अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच एडवोकेट विद यू के साथ हाजिर खदमत हूँ। आज हम बरतानिया में जो इंतखाबात हुए हैं उस पे गुफ्तगू करेंगे। बरतानिया के इंतखाबात में किसी पार्टी की हार और जीत बरसगीर पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश के हुकूमतों के लिए और आवाम के लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है, इसलिए कि बरतानवी साम्राज्य से हमने आज़ादियाँ हासिल की, लेकिन कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ के मेंबर के तौर पे हमारे एक दूसरे के साथ ताल्लुकात हैं। हम एक दूसरे की सियासत पे, एक दूसरे की मईशत पे और एक दूसरे के समाजी जो जो ताने बाने हैं उन सारों को लेके बहुत ही असरअंदाज होते हैं। पाकिस्तान के बेशुमार लोग, कश्मीर के बेशुमार लोग बरतानिया में आबाद हैं और वहाँ की सियासत पे बहुत ज़्यादा मुतहरिक हैं और कई मेंबर नेशनल असम्बली या ऐवाने, जिसको आप कह सकते हैं ज़ायरी जो है ना, हाउस ऑफ कॉमन जिसको कहते हैं आप, उसमें बहुत ज़्यादा जो है वो मेंबर आते हैं और साथ ही जो है वो हाउस ऑफ लॉर्ड में भी हमारे जो पाकिस्तान ओरिजिन के जो लोग हैं वो नामज़द होते हैं। तो इस हवाले से पाकिस्तान की जो सियासत है और बरतानिया की जो सियासत है वो इस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा जुड़ी हुई है कि एक दूसरे के ऊपर जो है ना वो उनकी उसका असरअंदाज होता है। उन पे तो हमारा क्या असरअंदाज होता है, लेकिन हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा उनका असरअंदाज होता है। तो इस पस मंज़र में देखने की ज़रूरत है। दूसरी जो बात है वो ये है कि पाकिस्तान के जो बरतानवी जो इंतखाबात हैं उसमें पाकिस्तान के हवाले से उसके पे क्या असरात पड़ेंगे ये एक अलग बहस है, वो किसी और दिन कर लेंगे। लेकिन देखना ये है कि ये जो लेबर पार्टी है वो 14 साल बाद जो है ना जीती है और 417 नशस्तें हासिल करके बहुत बड़ी पार्टी के तौर पे उभरी है। लेबर पार्टी की अगर थोड़ी सी तारीख पे नज़र दौड़ाई जाए तो जो बरतानिया की जो जमहूरियत है या बुर्जुआ डेमोक्रेसी है या सरमादाराना जमहूरियत है, इस जमहूरियत के हवाले से जो है ना वो ये पार्टी ऐसी पार्टी है जिसको ये शायद दुनिया की पहली और वाहिद पार्टी है जिसको ट्रेड यूनियनों ने बनाया है। बरतानवी जो ट्रेड यूनियन हैं उन्होंने इसको बनाया है लेबर पार्टी बरतानिया को। और ये इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन या सनती इनकलाब के बाद जब बरतानिया के अंदर सनतें लगना शुरू हुई और मज़दूर ऑर्गेनाइज होना शुरू हो गए, तो उस वक्त एक सोशल डेमोक्रेसी की भी ज़रूरत थी, डेमोक्रेसी की भी ज़रूरत थी और ट्रेड यूनियनें तो यकीनन जो है वो जहाँ पे सनतें हों वहाँ पे ट्रेड यूनियनों का होना बहुत ही अहम और ज़रूरी होता है। और 50 साल पहले तक तो ट्रेड यूनियनों की यूरोप के अंदर बहुत अहमियत थी, लेकिन उसके बाद जिस तरह से जो है ना वो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन से के बाद के जो अहद है, यानी कि और चीज़ें एडवांस, एक तरफ तो एडवांस हुई हैं और दूसरी तरफ डीजनरेशन भी हुई है, तो उसके असरात पाकिस्तान में भी हैं कि आज ट्रेड यूनियन जो है वो नापैद हैं और बिल्कुल जनाब उसमें कोई वो नहीं है। और एक अगर फैक्ट्री है भी सही जहाँ पे ट्रेड यूनियन नहीं होती है और उस ट्रेड यूनियन के जवाज़ को और कानूनी अहमियत को ख़त्म करने के लिए एक ही फैक्ट्री के अंदर 5-5 दीवारें लगा के छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ बना के कहते हैं कि जनाब ट्रेड यूनियन जो है वो हम क्यों बनाएं, हमारी तो फैक्ट्री ये नहीं है। और कॉन्ट्रैक्ट लेबर के ज़रिए और डेली वेजेस और बहुत सारे तरीके तो ये पाकिस्तान में आजमाए जा रहे हैं और ट्रेड यूनियन को दिन ब दिन कमज़ोर किया जा रहा है। लेकिन इनको ये समझ में आनी चाहिए कि ट्रेड यूनियन ने किसी भी सनती मुल्क के लिए कितनी अहम है। बहरहाल ये अभी तो नहीं समझते, कभी ना कभी तो ज़रूर समझेंगे।
نہیں تو مزدور خود سمجھائیں گے ان کو. تو میں بات کر رہا تھا برطانیہ کی لیبر پارٹی کا. تو لیبر پارٹی 14 سال کے بعد ابھری ہے دوبارہ، یعنی ایک طاقت پکڑی ہے اس نے، اور عوام کی جو حمایت ہے اس نے حاصل کی ہے. اس سے پہلے جو ہے وہ جو پارٹی تھی کنزرویٹو پارٹی، وہ رہی ہے اور اتنا یعنی جو ہے وہ غیر مستحکم رہی ہے کہ یہ پچھلا جو ٹینیور ہے جو گزرا ہے اس کے اندر دو تین پرائم منسٹر بدلے ہیں، ان کی پارٹی نے بدلے ہیں. یعنی کسی پرائم منسٹر کے پاس یہ پروگرام ہی نہیں تھا اور نہ کوئی ایسی صورت حال تھی کہ وہ جو برطانیہ کے عوام کو مطمئن کر سکیں یا وہاں کے ایشوز کو سیٹل کر سکیں، ان کے ایشوز کو جو ایڈریس کر سکیں اور کوئی حل تلاش کر سکیں. پروفیسرز کی اسٹرائک ہوئی، ریلوے مزدوروں کی اسٹرائک ہوئی، ایئرپورٹس کے مزدوروں کی اسٹرائک ہوئی، کان کنی کے مزدوروں کی اسٹرائک ہوئی، پیرامیڈکس کی ہوئی، ڈاکٹروں کی ہوئی، اور بارڈر سیکیورٹی فورس کی اسٹرائک ہوئی ہے وہاں پہ. یعنی جو ملازمین ہیں وہ اتنے غیر مطمئن تھے کہ انہوں نے جو ہے نا اپنے اسٹرائک کے ذریعے اپنے مسائل حل کرنا چاہتے تھے. اسٹیٹ کے پاس یہ صلاحیت نہیں تھی، قوت نہیں تھی، وسائل نہیں تھے کہ وہ سارا کر سکیں، لوگوں کے مسئلوں کو حل کر سکیں. تو اسی طریقے سے جو ہے یہ لیبر پارٹی نے جو پروگرام دیا، وہ پروگرام کنزرویٹو پارٹی سے اور دیگر پارٹیوں سے جو ہے نا بالکل ڈفرینٹ پروگرام تھا. اور اس میں خاص طور پہ جو ہے وہ سوشل سیکیورٹی اور ہیلتھ سیکٹر کے اندر جو ہیلتھ کی جو کہ بجٹ اور ہیلتھ کا جو اپنا نظام ہے اس کو بدلنے کا اور عام آدمی تک آسانی سے پہنچانے کا پروگرام دیا تھا، جس کی وجہ سے اس کو بڑی پذیرائی ملی ہے. اور آگے جو ہے اب دیکھنا ہے کہ وہ انہوں نے اس پہ جو اپنا دیا ہوا پروگرام ہے اس پہ عمل کر پاتے ہیں یا نہیں کر پاتے ہیں. گو کہ لیبر پارٹی جو ہے وہ روایتی طور پہ بہت زیادہ سوشل ڈیموکریٹک رجحانات کی حامل رہی ہے. اس اندر پارٹی کے اندر بہت زیادہ کشمکش رہی ہے، رائٹ کی اور لیفٹ کی، سینٹر لیفٹ کی اور سینٹر رائٹ کی. لیکن یہ اسٹرگل جو ہے نا یورپ کے تقریباً سب پارٹیوں میں جو ہے نا وہ ہوتا ہے، اس لیے کہ وہاں پہ پارٹیاں انسٹیٹیوشنائز ہیں، ان کے اندر انٹرنل ڈیموکریسی ہے، داخلی جمہوریت ہے. اس لیے وہاں پہ یہ کوئی اچھمبے والی یا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پہ جو ہے نا کوئی پریشانی کی صورتحال پیدا ہو. تو لیکن یہ جو بات ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جو موجودہ جو پرائم منسٹر ہے اسٹیمر، اس کے رجحانات رائٹ ونگ کے ہیں، اور شاید یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ لیبر پارٹی جو ہے وہ جو اپنے کیے ہوئے جو وعدے ہیں اس پہ عمل کر سکے، اور اس کے پیچھے جو معاشی بدحالی یا معاشی مسائل ہیں، اور یہ پورے معاشی جو مسائل ہیں بہت زیادہ جو ہے یورپ کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے. ہمیں تو ادھر پاکستان انڈیا میں بیٹھ کے چیزیں نظر کم آ رہی ہیں، لیکن بہت زیادہ پریشانی کا عالم ہے یورپ کے اندر. ابھی جو ہے نا فرانس میں جو ہے جو انتخابات ہوئے ہیں 1-2 دن پہلے، اس میں بھی جو ہے نا نیو پاپولر جو فرنٹ ہے اس نے انتخابات لیے جیتے ہیں، اور رائٹ ونگ جو ہے اس کی جو جن کی حکومت تھی وہ حکومت گر گئی ہے. یہ الگ بات ہے کہ اٹلی میں اور دوسری جگہوں پہ رائٹ ونگ پہلے جیتی ہے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے اس کے اندر ابھی کسی چیز کی جو ہے نا وضاحت ہی نہیں ہے کہ کون سی رائٹ ہے کون سی لیفٹ ہے، کس نے کیا کچھ کرنا ہے. بالکل یہ ایک ایسا عبوری دور دنیا کے اندر جو ہے نا معیشت کے اور سیاست کے حوالے سے چل رہا ہے کہ یہ جب تک ٹوٹے گا نہیں تب تک اس کی وضاحت نہیں ہو پائے گی. تو اس پوائنٹ آف ویو سے میں سمجھتا ہوں کہ برطانیہ کے جو انتخابات ہے اس کو دیکھنا چاہیے اور فرانس کے انتخابات کو دیکھنا چاہیے. آگے جو صورت ہوگی وہ یقینی طور پہ جو سرکمٹینسز ہیں، جو معاشی بحرانات ہیں دنیا کے اندر، اور معاشی جو اونچ نیچ ہے، امیر
امیر ہو گیا ہے بہت زیادہ اور غریب اور غربت کی طرف چلے گئے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں جو ہے یقینی طور پہ ایک نئے نظام کی ضرورت ہے، نئی سوچ کی ضرورت ہے، نئے فکر کی ضرورت ہے. اور وہ فکر جو ہے اگر وہ کارل مارکس کو پڑھا جائے تو یقیناً آپ کو اس نئے فکر کا اندازہ ہوگا، اور نئے فکر کی کہ جو حقیقتیں ہیں معاشی انصاف کے حوالے سے وہ سامنے آئیں گی. آج کے لیے اتنا. اگلے کسی ولاگ کے لیے نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.